बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पाकिस्तान की एक न्यूज़ एजेंसी की तरफ से धमकीरी छोड़ी गई है। धमकीरी उस खबर को कहते हैं जिसका कोई मुसद्दका वजूद नहीं होता। बस इधर से बात सुनी, उसको ख़बर बनाया और लगा दिया। कई अखबार नवीस तो ऐसे भी हैं जो अपने अंदर से ख़बर बनाकर, अपनी ख्वाहिश को ख़बर बनाकर आगे भेज देते हैं। ऐसी ही खबर इस न्यूज़ एजेंसी की तरफ से जारी की गई है। आप सुनेंगे तो हैरान हो जाएंगे। उसको हम थोड़ी देर के लिए फ़र्ज़ कर लेते हैं कि वो बिल्कुल दुरुस्त है, दुरुस्त ही मान लेना चाहिए। तो फिर तहरीक इंसाफ को कोई नहीं हिरा सकता। फिर तहरीक इंसाफ के जीतने का इम्कान बिल्कुल ही 100% से भी ज़्यादा हो जाता है अगर इस खबर को दुरुस्त मान लिया जाए। और तहरीक इंसाफ वाले हो सकता है कि इससे थोड़ी सी पहलूतही करें, इससे इनकार करें, लेकिन वो भी कहते तो होंगे कि हाँ ठीक है, ख़बर क्या है। ज़्यादा देर हम आपको इस तजस्सुस में नहीं रखते। ख़बर ये सामने आई है, कहा गया है कि बैरून मुल्क तहरीक इंसाफ के सहूलतकारों की तरफ से, तहरीक इंसाफ के सहूलतकारों की तरफ से जो दूसरे ममालिक में बैठे हुए हैं, उन्होंने बड़ी रकम तहरीक इंसाफ के हामियों, तहरीक इंसाफ के लीडरों के अकाउंट में मुंतकिल कर दी है। बहुत बड़ी रकम है उन लोगों की तरफ से जो दूसरे मुल्कों में बैठे हुए हैं और इमरान खान के हमायती हैं, उनकी तरफ से बड़ी रकम इनके अकाउंट्स में मुंतकिल कर दी गई है। उससे क्या किया जाएगा? एजेंसी की तरफ से कहा गया है कि उससे तहरीक इंसाफ के जो मुखालिफ उम्मीदवार हैं उनको ख़रीदा जाएगा, उनको अपनी हमायत पर आमादा किया जाएगा। तो ये रकम इस मकसद के लिए इस्तेमाल की जाएगी। और फिर साथ ही इस एजेंसी की तरफ से ये भी इस खबर में कहा गया है कि अदारों को पता चल गया है कि कहाँ से रकम आई है और अदारे पीछे लगे हुए हैं, तो इनको पकड़ेंगे। उन लोगों को पकड़ेंगे। किसको पकड़ेंगे? जिसके अकाउंट में पैसे आए हैं तो पकड़ें फिर मियाँ शहबाज शरीफ को, और पकड़ें फिर मखदूम अमीन फ़हीम को, जिन्होंने कहा था कि मेरे अकाउंट में पता नहीं कौन अरबों रुपए डाल गया। आसिफ अली जरदारी को पकड़ें। ऐसे लोगों को पकड़ें जो अभी तक सबूत नहीं दे सके कि उनके अकाउंट में पैसे कहाँ से आए। बहरहाल उनको पकड़ना थोड़ा सा औखा है। औखा इसलिए है कि, मुश्किल इसलिए है कि वो खुद इक़्तिदार में हैं, सारा कुछ तो वो कर रहे हैं, तो उनको कौन पकड़ेगा। वैसे मखदूम अमीन फ़हीम साहब तो अल्लाह को प्यारे हो चुके हैं। तो इसी तरह से एक और पीपल्स पार्टी के लीडर के बारे में, इलाही बख्श उमरो साहब के बारे में ख़बर आई कि उनका इंतकाल हो गया है। शायद उनकी उम्र 97 बरस बताई गई थी, लेकिन उनके लवाहिकीन की तरफ से कहा गया नहीं, बिल्कुल नहीं, इलाही बख्श उमरो साहब बिल्कुल तंदुरुस्त हैं। उनकी अहलिया का चंद रोज़ कबल इंतकाल हुआ था। ये बीमार तो हैं लेकिन अभी तक ज़िंदा हैं, सलामत हैं। तो इस खबर की तरदीद कर दी गई। तो हम तो फिर यही कहेंगे कि इलाही बख्श उमरो साहब वो मर कर ज़िंदा हो गए। अपनी बाकी ज़िंदगी में वो कौम के लिए, मुल्क के लिए क्या करेंगे। इलाही बख्श उमरो साहब पाकिस्तान के बड़े सियासतदानों में शुमार होते हैं, लेकिन जो उन्होंने अपनी ज़िंदगी में तीर मारना था वो पूरी दुनिया को नज़र आ रहा है। तो आपके सामने कोई एक भी कारनामा इलाही बख्श उमरो साहब का नहीं होगा जिसको उनकी ज़िंदगी में और ज़िंदगी के बाद भी याद रखा जाए। तो अब 10-12 साल वो मज़ीद ज़िंदा रह लेंगे तो क्या पहाड़ तोड़ेंगे। बहरहाल जिसकी तरफ से भी उनके बारे में ये खबर उड़ाई गई थी उसने गलत किया, बिल्कुल गलत किया। आ जाते हैं फिर उसी तरफ के तहरीक इंसाफ के जीत के इम्कानात बढ़ गए हैं, बहुत ज़्यादा हो गए हैं। फ़र्ज़ कर लें कि ये खबर दुरुस्त है और बाहर से बहुत ज़्यादा पैसा आ गया है तहरीक इंसाफ के लोगों के पास, तहरीक इंसाफ के लीडरों के पास, तहरीक इंसाफ की क़यादतों के पास और उन लोगों के पास जो इंतखाबात में बड़े सरगर्म हैं। हालांकि तहरीक इंसाफ को वो तो कहती है कि हमें इंतखाबी मुहिम चलाने की इजाज़त नहीं दी जा रही। बहरहाल तहरीक इंसाफ किसी न किसी तरीके से मौजूद है, नज़र आ रही है, सियासत में है। इंतखाबी मुहिम भी उनकी पहले से बहुत बेहतर हो चुकी है। अब तो देखिए थोड़ी देर के बाद तहरीक इंसाफ को जिस तरह से इमरान खान ने कहा था कि अगर कोई ये लीडर बाहर ना निकले जिनको टिकट दिया गया तो टिकट उनका तब्दील कर दिया जाएगा। हम भी थोड़ी देर के बाद बाहर निकलते हैं, देखते हैं 2 बजे उन्होंने बाहर निकलना था, देखते हैं 2 बजे तहरीक इंसाफ किस तरह से बाहर निकलती है। तो वैसे भी तहरीक इंसाफ के जीतने के चांसेस इसके अलावा भी काफ़ी ज़्यादा है, क्योंकि तहरीक इंसाफ को अगर हराया जाना था, उसके ख़िलाफ़ जो कुछ भी होना था वो किया जा चुका है। बल्ले का निशान वापस लिया जा चुका है बतौर पार्टी
اس کو الیکشن میں حصہ لینے کی اجازت نہیں ہے۔ ادھر تحریک انصاف کے بہت بڑے وکیل جو انتخابات میں حصہ بھی لے رہے ہیں، سلیمان اکرم راجہ صاحب، وہ عدالت میں گئے، نجفی صاحب کے ہتھے چڑھ گئے۔ انہوں نے کہا تھا کہ بطور پارٹی دو میں الیکشن میں حصہ لینے کی اجازت دی جائے، تو نجفی صاحب نے، علی باقر نجفی صاحب نے فرمایا کہ جائیں، الیکشن کمیشن کا یہ کام ہے، ان کے پاس جائیں، وہ آپ کو اجازت دے دے گا۔ جنہوں نے یہ فیصلہ کیا ہے ان کے خلاف ان کو بھیج دیا۔ بہرحال تحریک انصاف کے بارے میں جو کچھ اب تک کیا جانا تھا وہ کیا جا چکا ہے ان کو انتخابی دور سے باہر رکھنے کے لیے، لیکن اس کے باوجود بھی ساری کی ساری سیٹوں پر تحریک انصاف کے امیدوار حصہ لے رہے ہیں۔ 266 نشستیں ہیں، ہر ایک پر تحریک انصاف کا امیدوار موجود ہے۔ اگر یہ سارے کے سارے نہیں، انتخاب کے روز بالکل بھی دھاندلی نہیں ہوگی، شفاف انتخابات ہوں گے، پوری دنیا کا میڈیا موجود ہوگا، کیونکہ ان لوگوں کی طرف سے پہلے سے ہی بندوبست کر لیا گیا ہے کہ تحریک انصاف کو جو کچھ اس کے خلاف کرنا تھا کر لیا گیا۔ الیکشن کے دن اگر الیکشن ہوئے تو یہ شرط ہے، اگر الیکشن ہوئے تو الیکشن کے روز تحریک انصاف بالکل پورے ملک میں کلین سویپ کرتی ہوئی نظر آ رہی ہے۔ تو اس کے بعد عمران خان کی طرف سے کس کو وزیر اعظم نامزد کیا جائے گا؟ اب دوسری بات تو رہ نہیں گئی کہ میاں نواز شریف وزیر اعظم بنیں گے، بلاول بھٹو بنے گا، یا کون بنے گا؟ اگر انتخابات ہوتے ہیں تو تحریک انصاف کو جیتنے سے، کلین سویپ کرنے سے کوئی نہیں روک سکتا۔ عمران خان سر دست تو ان کا یہ معاملہ ہے کہ ان کی اہلیت لٹکی ہوئی ہے، معلق ہے، لیکن ہو سکتا ہے کہ عمران خان کو بھی الیکشن لڑنے کی اجازت مل جائے۔ سپریم کورٹ میں معاملہ جانا ہے، ابھی دن باقی۔ یہ پاکستان ہے، یہاں پہ کسی وقت کچھ بھی ہو سکتا ہے۔ اگر عمران خان انتخابات میں حصہ لیتے ہیں، ان کو اجازت مل جاتی ہے تو وزیر اعظم وہ ہوں گے۔ اگر عمران خان وزیر اعظم نہیں بنتے، ان کے لیے حالات سازگار نہیں ہوتے، تو پھر کیا بیرسٹر گوہر علی خان وہ وزیر اعظم ہوں گے؟ اصولی طور پر تو ان کو ہی ہونا چاہیے، کیونکہ عمران خان نے ان کو ہی سب سے آگے لگایا ہے، ان کو چیئرمین مقرر کرنے کے لیے کہا تھا۔ تو کیا عمران خان بیرسٹر گوہر پر وزیر اعظم کے لیے اعتماد کریں گے، یا پھر کسی عثمان بزدار کو لایا جائے گا؟ جیسا کہ ہم نے کہا کہ تحریک انصاف کی طرف سے 266 نشستوں پر امیدوار کھڑے کیے گئے ہیں۔ یہ پہلی پارٹی نہیں ہے، ایک پارٹی نہیں ہے، دو اور پارٹیاں بھی ہیں جن کی طرف سے 266 نشستوں پر امیدوار کھڑے کیے گئے ہیں، کوئی ایک نشست بھی نہیں چھوڑی گئی۔ ایک تو تحریک لبیک ہے، یہ بڑا سرپرائز دے سکتی ہے تحریک لبیک بھی، پوری سیٹوں پر تو شاید نہ جیت سکے لیکن جیت سکتی ہے، اور اس کا نقصان کس کو ہوگا اس پر بھی بات کرتے ہیں۔ اور دوسری پارٹی ہے مرکزی مسلم لیگ نون۔ مرکزی مسلم لیگ نون یہ کہاں سے آ گئی؟ ان لوگوں کی طرف سے عمران خان نے جب اسمبلیاں توڑی تھی، صوبائی اسمبلیاں توڑی تھی، تو ہر سیٹ پر ان کی طرف سے امیدوار کھڑا کیا گیا تھا۔ پاکستان مرکزی مسلم لیگ نون یہ حافظ سعید کی اس پارٹی میں سے نکلی ہے جس کو قلعدم کرا دیا گیا تھا۔ تحریک لبیک اور پاکستان مرکزی مسلم لیگ نون یہ دو پارٹیاں، تیسری تحریک انصاف، بلکہ پہلی تحریک انصاف، یہ تین پارٹیاں پوری کی پوری سیٹوں پر اپنے امیدوار کھڑے کر چکی ہیں۔ ان کا جیتنا کیا ممکن ہے؟ ہر سیٹ سے نہیں جیت سکتے، لیکن کچھ نہ کوئی سیٹیں یہ ضرور جیتیں گے۔ اس کا نقصان کس کو ہوگا؟ یہ ذرا سوچئے، یہ ذرا بتائیے۔ اس کا سراسر نقصان ہونا ہے جن کو یہ لوگ ووٹ دیا کرتے تھے، اور یہ مسلم لیگ نون کے ساتھ ہوا کرتے تھے، مسلم لیگ نون کو ووٹ دیا کرتے تھے۔ ان کا ووٹ دوسری طرف جائے گا تو پھر مسلم لیگ نون کا بیڑا کیا آپ کہیں وہی ہو جائے گا۔ کل ہماری یہ خبر مس ہو گئی تھی، اس پر آپ تھوڑی سی بات کر لیتے ہیں۔ جاوید ہاشمی صاحب جو ہمیشہ کبھی ایک پارٹی سے کبھی دوسری پارٹی سے، مسلم لیگ نون سے پہلے، تحریک انصاف سے بعد میں بغاوت کرتے رہے ہیں، اور سسٹم کے خلاف بھی جاوید ہاشمی کی بغاوتیں بڑی مشہور ہیں۔ انہوں نے تو یہ کتاب بھی لکھ دی کہ ہاں میں باغی ہوں، تو کتابیں لکھی گئی، ایک پارٹی سے بغاوت کی گئی، دوسری پارٹی سے بھی بغاوت کی گئی، سسٹم سے بغاوت کی گئی، تو جاوید ہاشمی کو ہاتھوں ہاتھ لیا گیا، بڑی پذیرائی ہوئی۔ تو اسی پلیکھے میں انہوں نے خود اپنے آپ سے بھی بغاوت کر دی، تو پھنس گئے ہیں۔ اپنے آپ سے کیسے بغاوت کی؟ حالات کون سے جا رہے ہیں؟ اپنی ذرا عمر دیکھیں، تو اس عمر میں انہوں نے تحریک انصاف کی حمایت کر دی، شاہ محمود قریشی کے شانہ بشانہ کھڑے ہو گئے، خود انتخابات سے دستبرداری کا اعلان کر دیا، کہا کہ تحریک انصاف کی سپورٹ کروں گا۔ تو اپنے آپ سے جیسے ہی بغاوت کی گئی تو وہی ہوا جو باقی تحریک انصاف کے اصل لیڈروں کے ساتھ ہوتا رہا ہے۔ ان کے گھر پر بھی ریڈ ہو گیا، ان کے بچوں کو بھی، ان کے نواسوں کو، یا جو بھی ان کے عزیز تھے
ان سب کے لیے بھی تھوڑی سی زمین گرم کی گئی ہے۔ تو دیکھتے ہیں شاہد خاقان عباسی وہ کیا کہتے ہیں، وہ بھی مسلم لیگ نون کو چھوڑ چکے ہیں۔ تو جو ہوا بن جاتے ہیں انتخابات سے پہلے کہ فلاں پارٹی بڑی آگے ہے، مسلم لیگ نون تو اپنی مہم بھی، انتخابی مہم بھی صحیح طریقے سے نہیں چلا سکی۔ ابھی تھوڑی دیر بعد ان کا منشور بھی آنے والا ہے۔ جس پارٹی کے پاس انتخابی مہم سے پہلے منشور بھی موجود نہیں تھا تو وہ کون سا تیر مارے گی، تکے لگائے گی۔ بہرحال کبھی کبھی تکے بھی چل جاتے ہیں لیکن ہمیشہ نہیں چلتے۔ میاں نواز شریف صاحب 3 بار تکا لگا کر وزیر اعظم بن چکے ہیں، اب بنتے ہیں یا نہیں بنتے تو دیکھتے ہیں ان کے منشور میں کیا ہوتا ہے۔ اجازت دیجیے اور دیکھیے سوشل میڈیا پر کہ تحریک انصاف نے، جیسا کہ عمران خان نے کہا تھا کہ ہر امیدوار اتوار کے روز باہر نکلے، اپنی انتخابی مہم چلائے، وہ چلاتے ہیں یا نہیں چلاتے، باہر نکلتے ہیں یا نہیں نکلتے۔ آپ کا کیا خیال ہے؟ اللہ حافظ۔